मुशर्रफ, दस्तूर और गद्दारी। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज कर दूं कि मैं संगीन से संगीन जुर्म पर भी ज़ाती तौर पर सजाए मौत के खिलाफ हूं। मेरी राय में सजाए मौत को दुनिया से ख़त्म कर दिया जाना चाहिए और संगीन जराइम पर भी किसी भी शख्स को तमाम उम्र जेल की कोठड़ी में ही सड़ते रहना चाहिए। लेकिन ये बात भी वाज़ेह रहे कि किसी भी मुल्क में कुछ क़वानीन राइज होते हैं और वो आपको पसंद आएँ या ना आएँ, उनका एहतराम करना होता है, क्योंकि दस्तूर या कानून को तब्दील करने के लिए भी मुजरिमाना रास्ता इख्तियार नहीं किया जा सकता, बल्कि दस्तूर ही में दर्ज है कि दस्तूर में कोई तरमीम या कानून में कोई तब्दीली कैसे की जा सकती है। मुशर्रफ को पाकिस्तान की एक खुसूसी अदालत ने सजाए मौत सुना दी। यहाँ इस वक्त मुतअद्दिद मामलात पर कुछ अबहाम हैं जिनको दूर किए जाने की ज़रूरत है। पहली बात तो यह है कि हमारे यहाँ किसी भी जुर्म को जवाज़ देने के लिए एक और जुर्म की मिसाल सामने रख दी जाती है और बदकिस्मती देखी है कि हमारे यहाँ जराइम को जवाज़ देने वाली दर्जनों मिसालें मौजूद भी हैं, उनका फ़ायदा उठाया जाता है। सोशल मीडिया पर आज एक वसी तर मुहिम जारी रही और उसमें चंद तरह के अबहाम पैदा करके जानबूझकर मामले को उलझाया जा रहा है। पहला मामला यह है कि मुशर्रफ को महाजिर करार देकर कुछ महाजिर दोस्तों को यह बताया जा रहा है कि मुशर्रफ को महाजिर होने की वजह से सजा दी गई है और अगर वो किसी और कौम से ताल्लुक रखता तो यकीनन माफ कर दिया जाता। उन्हें यह नहीं बताया जा रहा कि मुजीबुर रहमान बंगाली था, बाचा खान पश्तून था, अकबर बुगटी बलोच था, जुल्फकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो सिंधी थे और नवाज शरीफ पंजाबी है और इन तमाम अफराद को सजा भी मिली और इनके खिलाफ गद्दारी के बाकायदा मुहिम भी चलती रही। इसलिए इस मामले को किसी भी वाबस्तगी के बगैर देखने की जरूरत है और मेरी राय में अगर किसी शख्स को मुल्क की सबसे बड़ी अदालत आइन शिकनी पर गद्दारी का मुर्तकिब करार दे तो उससे कुर्बत इख्तियार करने की बजाय फासला इख्तियार करना बेहतर है। सबसे पहले तो समझिए कि दस्तूर क्या है। रियासत कोई जोग्राफियाई इस्तिलाह नहीं है बल्कि एक सियासी इस्तिलाह है। रियासतें जोग्राफियाई नक्शे पर नहीं बल्कि पॉलिटिकल मैप पर दिखाई देती हैं और रियासत की बुनियाद होती है उस पर बसने वाले इंसानों के दरमियान एक बुनियादी तर्ज का मुआहिदा जिसे हम आइन या दस्तूर कहते हैं। इसी मुआहिदे के साथ उस रियासत का वजूद और बका वाबस्ता होती है और अगर ये मुआहिदा टूट जाए तो रियासत खुद ब खुद टूट जाती है। यानी आपने जो जुमला अक्सर सुना है कि मुल्क आम होता है दस्तूर नहीं, वो सरासर फजूल बल्कि बकवास जुमला है जिसकी हैसियत किसी भी इल्मी बहस में एक जज्बाती और खोखले नारे या प्रोपेगेंडा बयानिए से ज्यादा कुछ नहीं। दुनिया में इस वक्त कई तरह की रियासतें हैं। मसलन कोई रियासत बादशाहत है जबकि किसी जगह पर दस्तूरी जमहूरियत कायम है। रियासत बादशाहत हो तो बादशाह मुकद्दस होता है और रियासत दस्तूरी हो तो दस्तूर मुकद्दस होता है। अगर आप किसी बादशाहत वाली रियासत की शरीयत हासिल करते हैं तो आप बादशाह के दिफा की कसम खाते हैं और अगर आप किसी दस्तूरी रियासत की शहरियत हासिल करते हैं तो आप दस्तूर के दिफा का अहद करते हैं। इसलिए जब तक दस्तूर कायम है दस्तूरी रियासत भी कायम है, यानी जब तक दस्तूर पाकिस्तान कायम है पाकिस्तान कायम है। दस्तूर पाकिस्तान मौजूद नहीं है तो पाकिस्तान की बका दांव पर है। दूसरी बात, जुर्म और गद्दारी में फर्क समझिए। जब कोई शख्स मुल्क का कोई कानून तोड़ता है तो उसे मुल्क में कानून शिकनी की सजा कानून में दर्ज अंदाज से मिलती है। मिसाल के तौर पर चोरी के लिए एक सजा मौजूद है, डाके के लिए एक सजा मौजूद है, रेप या कत्ल के लिए एक सजा मौजूद है। यानी जुर्म की संगीनी के तहत किसी मुजरिम को सजा दिए जाने का फैसला होता है। दस्तूर शिकनी ताहम हसास और संगीन मामला है, मुख्तलिफ मामला है। इसके लिए उससे रियासत इसलिए कि इससे रियासत की बका वाबस्ता है और अगर कोई शख्स मुल्क का दस्तूर की कोई एक आध शिक से खिलाफ करता है तो ये तो और बात है, लेकिन अगर कोई शख्स रियासत के दस्तूर को ही मानने से इनकार कर दे तो उसका मतलब होता है कि उस रियासत में बसने वाले तमाम इंसानों के एक मुत्तफ़िक़ा मुआहिदे को मानने से इनकार कर रहा है और उसे गद्दारी कहते हैं। मिसाल के तौर पर तालिबान से हमारा क्या इख्तलाफ है? वो शरीयत का निफाज चाहते हैं, मगर शरीयत का निफाज तो जमात इस्लामी, JUI और बहुत सी दीगर मजहबी सियासी जमातें भी चाहती हैं। इसका मतलब है कि तालिबान से इख्तलाफ की वजह कुछ और है। तालिबान से इख्तलाफ की वजह यह है कि वो पाकिस्तान का दस्तूर मानने से इनकार करते हैं। अगर वो दस्तूर के मुताबिक हथियार फेंक कर कोई सियासी जमात बनाते हैं, अवाम से वोट लेते हैं और पार्लियामान के जरिए मुल्की कानून तब्दील करके शरीयत या जो अपनी मर्जी का कानून है वो नाफिज करने की कोशिश करते हैं, तो उसमें मुज़ायका कोई नहीं है। मसला यह है कि वो हथियार उठाकर और मुल्क के दस्तूर को मानने से इनकार करते हुए अपना कानून पूरी ताकत से कौम पर मुसल्लत करना चाहते हैं और इसलिए रियासत का दस्तूर कहता है कि वो गद्दार है। इस गद्दारी की मजीद बदतरीन शक्ल यह है कि कोई ताकत के जोर पर इस पूरे मुआहिदे को खत्म कर दे या मनसूख कर दे या मुअत्तल कर दे या गैर फाल कर ले। इसीलिए इसे संगीन गद्दारी कहा जाता है। पाकिस्तान के दस्तूर में आर्टिकल 6 इसकी वजाहत करता है कि अगर कोई शख्स मुल्क के दस्तूर को ताकत का इस्तेमाल करके या किसी भी दूसरे गैर कानूनी तरीके से गैर फाल करता है, मुअत्तल करता है या मनसूख करता है तो उसे मुल्की पार्लियामान में तय करदा सजा दी जाएगी, क्योंकि वो संगीन गद्दारी का मुर्तकिब हुआ है। यानी सिर्फ गद्दारी नहीं, संगीन गद्दारी। हमारे यहाँ ताहम आज सोशल मीडिया पर मुझे जो मुहिम दिखाई दी उसमें जुर्म और गद्दारी को एक साथ बताने की कोशिश की जा रही थी या जोर दिया जा रहा था। यानी फलां ने भी तो चोरी की थी, उसे क्यों छोड़ा, और फलां ने भी तो मुल्क को लूटा था, उसे कैसे मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दे दी। यानी उनकी नज़र में जुर्म और
غداری میں کوئی فرق نہیں ہے، اور بلکہ سنگین غداری میں بھی کوئی فرق نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ قانون توڑنا جرم ہے اور دستور منسوخ کرنا غداری ہے۔ ان دونوں چیزوں کو مکس ہرگز مت کیجیے، نہ ہونے دیجیے۔ دوسری بات، اگر کسی نے کوئی قانون توڑا ہے تو اسے قانون کے مطابق سزا ملنا چاہیے۔ اس میں کون سی دو آراں ہیں؟ مثال کے طور پر نواز شریف پر کرپشن کا الزام ہے، انہیں نیب کی ایک عدالت نے سزا سنائی، انہوں نے ہائی کورٹ سے رابطہ کیا، وہاں بھی اگر ان کے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے تو ظاہر ہے وہ سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے، اور ملک کی سب سے بڑی عدالت میں بھی اگر ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو وہ جیل بھگتیں گے۔ مگر اس پورے عمل کے گزر جانے اور سپریم کورٹ سے سزا ہو جانے کے بعد بھی وہ فقط مجرم ہی ہوں گے، غدار نہیں ہوں گے، کیونکہ غدار کی تعریف مختلف ہے۔ ہمارے ہاں ایک خاص طریقے سے غدار کا نعرہ فروغ کیا جاتا رہا ہے۔ بانی پاکستان محمد علی جناح کی بہن اور مادر ملت فاطمہ جناح کو غدار قرار دے دیا گیا۔ ہمارے ہاں تحریک پاکستان میں جان مارنے والے مجیب الرحمان کو غدار کہا گیا۔ ہمارے ہاں خان عبدالغفار خان اور جیم سید کو غدار کہا گیا۔ ہمارے ہاں نواز شریف، بے نظیر، الطاف حسین، منظور پشتین اور جانے کس کس کو غدار پکارا جاتا گیا، مگر کسی بھی عدالت میں یہ ثابت نہیں کیا گیا کہ ان میں سے کون ہے جو پاکستان کے دستور کو ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور اگر کر رہا ہے تو عدالت سے انہیں باقاعدہ طور پر غداری کی سزا کیوں نہیں دلوائی جاتی؟ فقط میڈیا مہم کیوں؟ اس ملک کی پیدائش کے کوئی 9 سال بعد 1956 میں پہلا دستور بنا، اور سکندر مرزا نے فقط 2 برس کے اندر دستور کو معطل کرتے ہوئے ملک میں مارشل لا نافذ کر کے جنرل ایوب خان کو مارشل لا ایڈمنسٹریٹر مقرر کیا۔ مزیدار بات دیکھیے کہ ملک میں دستور معطل کرنے والی چند سطروں کی تقریر کا اختتام پاکستان زندہ باد کے نعرے پر ہوا تھا، جبکہ اس تقریر میں سکندر مرزا نے قوم کو یہ بتایا تھا کہ جمہوریت کتنی بری چیز ہے اور ملک میں آمریت کے بعد سب اچھا ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ مارشل لا اگلے کئی برسوں تک چلتا رہا، بعد میں یعنی اس کے کچھ مہینے بعد ایوب خان نے اس سے لے لیا، اور اس سے اس وقت جان چھوٹی ہماری جب ملک ٹوٹ چکا تھا۔ پھر جنرل ضیاء نے دستور توڑا، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا اور ملک کو جہاد کے نام پر شدت پسندی کی ایک ایسی آگ میں جھونک دیا جس کی تباہی ہم اب تک بھگت رہے ہیں۔ پھر مشرف آیا، اس نے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا، دستور معطل کیا اور پاکستان کو دہشت گردی کی آگ کا کوئلہ بنا کر چلتا بنا۔ یہ پرانی روایت رہی ہے کہ دستور توڑنے والا پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا کر قوم کو دھوکہ دیتا ہے، بنیادی حقوق سلب کرتا ہے، آزادی معطل کرتا ہے، ملک کو امریکہ اور دیگر ممالک کے لیے کلائنٹ سٹیٹ میں تبدیل کرتا ہے، اور اس کا خمیازہ بعد میں آنے والی نسلیں بھگتتی ہیں۔ ایک اور بات، ہمارے ہاں رواج ہے کہ آپ کو ہر روز ٹی وی پر حکومتی وزیر، سرکاری عہدیدار اور افسر فائلیں لہرا لہرا کر عوام کو یہ بتاتے نظر آتے ہیں کہ فلاں شخص چور ہے یا ڈاکو ہے یا مجرم ہے، ملک کھا گیا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مجرم ہے تو آپ میڈیا پر کیا کر رہے ہیں؟ یہ فائلیں عدالتوں میں لے جائیں، ان ملزمان کو سزا کیوں نہیں دلواتے؟ ٹی وی پر جاری اس پورے ڈرامے کا مقصد ہوتا ہے کہ عوام کو بیوقوف بنایا جائے۔ اس کو یوں سمجھیے کہ اگر کوئی شخص جرمنی میں جرم کرتا ہے یا اسپین میں جرم کرتا ہے تو کیا پولیس کا کمشنر یا حکومتی وزیر یا کوئی جرنیل ٹی وی پر آ کر یا پریس کانفرنس میں اس شخص پر الزام عائد کرے گا، یا اس پر مقدمہ قائم کر کے اسے انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا اور وہاں عدالت میں ثبوت پیش کر کے اسے سزا دلوائی جائے گی؟ ان دونوں میں سے کیا کام ہوگا؟ مشرف کے معاملے میں بھی ایک اعتراض یہ ہے کہ انہیں سنے بغیر، دفاع کا موقع دیے بغیر سزا سنا دی گئی، حالانکہ یہ مقدمہ 6 برس تک چلتا رہا۔ حیرت ہے کہ 6 برس تک مشرف اور ان کے وکیلوں کو دفاع کا موقع ہی نہیں ملا۔ دوسری بات، اگر کوئی شخص ملک کا دستور منسوخ یا معطل کرتا ہے تو اس کے پاس اپنے دفاع میں کہنے کے لیے ہے کیا؟ جبکہ دستور میں تو کسی چونکہ، چنانچہ، اگر، مگر، لیکن کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ وہاں لکھا ہوا ہے کہ جو کوئی بھی طاقت کے زور پر یا کسی بھی غیر قانونی طریقے سے دستور معطل یا منسوخ کرے وہ ریاست پاکستان کی نگاہ میں سنگین غداری کا مرتکب ہوگا۔ یعنی فلاں شخص نے طاقت کے زور پر اگر ملک کا دستور معطل کیا ہے تو کیا ہے، اس کا جواب فقط ہاں یا نہ میں ہو سکتا ہے۔ مشرف کے معاملے میں اس کا جواب ہاں میں ہے۔ مشرف نے ملک کا دستور طاقت کے زور پر معطل کیا ہے اور انہوں نے کئی ٹی وی پروگرامز میں علل اعلان اس کا اعتراف بھی کیا ہے۔ انصاف سے متعلق ہمارے اپنے معیارات بھی بڑے عجیب ہیں۔ ایک وزیر اعظم کو پھانسی دے دی گئی، ایک وزیر اعظم کو عدالت میں کھڑے کھڑے چند منٹوں کی سزا سنا کر یہ کہا گیا کہ چونکہ آپ کو سزا ہو گئی اور کیونکہ سزا یافتہ شخص وزیر اعظم نہیں ہو سکتا اس لیے آپ استعفیٰ دے دیں۔ ایک وزیر اعظم کو عدالت میں اقامہ رکھنے پر وزارت عظمیٰ اور پارلیمان کی رکنیت کے خاتمے تک کا کہہ دیا گیا اور کرپشن کا مقدمہ سزا سنانے کے بعد شروع کرنے کا حکم دیا گیا۔ مگر وہی افراد جو یہ سب اس کی حمایت کرتے رہے وہ اب کہتے ہیں کہ 6 برس تک مقدمہ چلنے کے باوجود مشرف کو اپنی بات کہنے کا موقع نہیں ملا۔ ایک اور مہم چل رہی ہے اور وہ خاص طور پر حکمران جماعت پی ٹی آئی کے کیمپ سے دیکھنے کو آ رہی ہے، اور وہ ہے کہ دستور میں تو لکھا ہے کہ دستور توڑنے میں مدد کرنے والوں کو بھی سنگین غداری کا مرتکب سمجھا جانا چاہیے، تو پھر سزا صرف مشرف کو کیوں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ طے ہوتا ہے نا کہ دستور کس نے معطل یا منسوخ کیا ہے۔ مشرف کے معاملے میں اب یہ جرم ثابت ہو گیا ہے، تو پھر یہاں آپ ٹی وی پر بیٹھ کر دلیلیں دینے کی بجائے مقدمہ قائم کیوں نہیں کرتے؟ پچھلے 15 ماہ سے آپ نے کتنے مقدمات قائم کیے ہیں اس سلسلے میں؟ اس میں کسی کو شکایت ہوگی کہ ملک کا دستور کوئی توڑنے میں مدد کرنے والوں کو سزا ہونی چاہیے؟ کون شکایت کرے گا اس کی؟ دستور نہ ماننے والے طالبان اگر غدار ہیں
تو دستور توڑنے میں مدد دینے والا کوئی اس ملک کا خیر خواہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے افراد کے خلاف ضرور مقدمہ چلنا چاہیے۔ اور آخر میں ایک اور بات سن لیجیے، 18ویں ترمیم سے قبل دستور میں فقط آرٹیکل 6 تھا جو دستور معطل یا منسوخ کرنے سے متعلق تھا، مگر 18ویں ترمیم میں اس آرٹیکل کو بے حد مضبوط کر دیا گیا ہے نئی شکیں ڈال کے، اور اس کے تحت اب دستور توڑنے میں مدد کرنے والا بھی سنگین غداری کا مجرم ہے، جبکہ دستور کا توڑا جانا پاکستان کی کسی بھی عدالت سے جائز بھی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ یہ جو آپ 18ویں ترمیم کے خاتمے کے نعرے لگتے دیکھتے ہیں نا، کہ کبھی کہا جاتا ہے صوبوں کے اختیارات میں اضافے سے گڑبڑ ہو رہی ہے، کبھی کہا جاتا ہے کہ 18ویں ترمیم سے وفاق کمزور ہو گیا ہے، اور کبھی کہا جاتا ہے کہ وفاق کے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں اور یہ ملک کی وادنیت کے خلاف، یہ اصل میں سب فریب ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ اصل میں 18ویں ترمیم سے تکلیف کی وجہ آرٹیکل 6 ہی ہے، جس نے اس ملک میں دستور توڑنے کے راستے کو نہایت مشکل بنا کر رکھ دیا ہے۔ آج مجھے دیکھ کر افسوس ہوا کہ کچھ لوگ مختلف وجوہات یا تعلقات کی بنا پر مشرف کی تصویریں لہرا کر یہ سمجھے بغیر کہ اس شخص نے ملک کا دستور توڑ کر ملک کی بنیاد کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کی اور اس ملک اور قوم کے ساتھ سنگین غداری کا مرتکب ہوا، وہ اس کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے، کہیں تو ٹرینڈ بھی چل رہے تھے۔ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ اپنے کئی انٹرویوز میں مشرف نے خود اعتراف کیا کہ کس طرح ہزاروں لوگوں کو بغیر مقدمہ چلائے امریکہ کے حوالے کیا گیا، کس طرح دہشت گردی کی اس پوری جنگ میں پاکستان کو دھکیلا گیا، اور کس طرح پاکستان میں دہشت گردی کی ایک ایسی لہر پیدا کی گئی جو کئی ہزار پاکستانیوں کو کھا گئی۔